ٽنڊوڄام میں زرعی یونیورسٹی میں ورلڈ سوائل ڈے ملائے ویو. محبوب نیوز رپورٹر کریم داد تھئی موجب زرعی یونیورسٹی ٹنڈوڄام میں سوائل سائنس سوسائٹی سوائل سائنس ڈپارٹمنٹ فارم ایڈوائزری سینٹر ایف ایف سی کے گڈل ساکار سے ورلڈ سوائل ڈے ملائے ویو. ان موقع سے زرعی یونیورسٹی کے وائس چانسلر ڈاکٹر فتح مری تقریب کے خطاب کردے چھو تو ودھندڑ گرمی پد اور ساموڑی مداخلت سبب مٹی میں لوڑیاٹ ودی رہی ہے جن کے گھٹائن کی ضرورت ہے. ان سلسلے میں سندھ زرعی یونیورسٹی میں بایو سلائن ایگریکلچر سینٹر قائم پن کیا ویا ہے. تقریب میں ٹیکنیکل سیشن پن کرایا ویا ہے جن میں ڈاکٹر عنایت اللہ راجپور ڈاکٹر سید جاوید شاہ نبی بخش جامڑو عبد الجلیل جروار بین شرکت کی جڑے تو مٹی بابت شاگردن پارا پوسٹر نمائش رکھی ہوئی جن میں مس اقرا پہری پوزیشن مس رضیہ سلطانہ بی مس عالیہ ٹی پوزیشن مانی